وہاں ہے وہ وجود حق کہ جس کی طرف خدا کے دوست متوجہ ہوتے ہیں. کہاں ہے وہ جو اہل آسمان و زمین کو اکٹھا کرنے والا ہے؟ کہاں ہے وہ جو یوم فتح کا مالک اور ہدایت کا بھریرا لہرانے والا ہے؟ کہاں ہے اللہ تعالیٰ کی محبت اور مرضی کو قلوب انسانی میں تعلیف کرنے والا؟ کہاں ہے وہ جو انبیاء اور ان کی اولاد کے خون کے قصاص کا طالب ہے؟ کہاں ہے شہداء کربلا کا قصاص طلب کرنے والا؟ کہاں ہے مدد کرنے والا ستم رسیدوں کی اور ان کا جن پر امتحان لگایا گیا ہے؟ کہاں ہے وہ پریشان جو جواب پاتا ہے جب وہ دعا کرے؟ کہاں ہے نیک بندوں اور متقی انسانوں کا سردار؟ کہاں ہے محمد مصطفیٰ سید المرسلین اور علی مرتضیٰ علیہ السلام کا فرزند اور جو فرزند ہے نورانی چہرے والی حضرت خدیجہ کا اور جو فرزند ہے حضرت فاطمہ زہرا کا؟ میرے سید و آقا، میرے ماں باپ اور میری جان آپ پر فدا ہو، ہمارے دل و جگر آپ کے لیے وقف ہیں. اے ان سرداروں کے فرزند جو مقرب بارگاہ عزت ہیں، اے علی مرتبہ نجیبوں کے فرزند، اے ہدایت یافتہ رہنماؤں کے فرزند، اے طاہر و مطہر اسلاف کے فرزند، اے صاحبان جود و کرم کے فرزند، اے طیبین و طاہرین کے فرزند، اے صاحبان عزت و کرم وجود کے پاکیزہ فرزند، اے صاحبان عزت و کرم کے فرزند جو سخی و جواد ہیں، اے ذوق دینے والے مہتابوں کے فرزند، اے ضیا بخش قنادیل نور الہی کے فرزند، اے فرزند ایسے چمکدار ستاروں کے جن کی قرآنیت دماغ کو منور کر دیتی ہے، اے فرزند ان مقدس ہستیوں کے جو خدا کے واضح راستے دکھانے والے ہیں، اے فرزند ان بزرگواروں کے جو خدا کے کھلے نشان تھے، اے صاحبان علوم کاملہ کے فرزند، اے ان بزرگواروں کے فرزند جن کے سبب لوگ سنتوں سے واقف ہوئے، اے ان کے فرزند جو خدا کی ایسی نشانیاں ہیں جن کا ذکر کتب الہی میں ہے، اے ان کے فرزند جن کا وجود خود معجزہ ہے، اے ان کے فرزند جو دین کے کھلے دلائل تھے، اے صراط مستقیم کے فرزند، اے نبائے عظیم کے فرزند، اے اس ہستی کے فرزند جو خدا کے ہاں ام الکتاب میں علی و حکیم ہیں، اے فرزند اس نامور کے جو خدا کی نشانی اور حجت ہے، اے فرزند ان کے جو اللہ کے کھلے ہوئے دلائل تھے، اے فرزند ان کے جو خدا کی کھلی برہان اور غالب آنے والی دلیلیں ہیں، اے فرزند ان کے جو خدا کی جانب سے بھیجی ہوئی حجتیں ہیں، اے فرزند اس کے جو خدا کی کامل نعمتیں ہیں، اے فرزند طہٰ والمحکمات، اے فرزند یاسین والزاریات، اے فرزند طور والعادیات، اے فرزند اس بزرگ کے جو نزدیک ہوا خدا علی اعلیٰ سے اتنا نزدیک کہ دو کمانوں یا اس سے کم کا فاصلہ رہ گیا.